السلام علیکم دوستو، ماں تھوڑا میزبان رازق شاہ، تسا دیکھنا رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو ماشاءاللہ سی اج آیا 75 موڑ ڈارا لے منڈی، 75 موڑ ڈارا لے منڈی لگدے دوستو، فوٹا باس روڈ دے بالکل روڈ دے نزدیک لگدے بالکل منڈی دوستو۔ اس منڈی دا تو اسی ریٹ چیک کرا دینے ہیں جڑا 2021 دی قربانی ہے، ماشاءاللہ پیور مکھی چنے پٹھوراں دے، انشاءاللہ ریٹ بھی مناسب ہو سی تے جانور بھی ماشاءاللہ سارے چنگے ہو سن۔ تو دوستو اے جڑے جانور ہیں محمد اعجاز بھائی کول، ماشاءاللہ جانور ہیں، بس سارے جانور تانوں میں چیک کرا دینا۔ کتنے جانور ہیں بھائی؟ 18 جانور نے محمد اعجاز بھائی کو، ماشاءاللہ جانور 18-19 جانور ہیں پہ۔ کسے بھائی نے بھی جانور چاہیے تو اعجاز بھائی کا نمبر انشاءاللہ ویڈیو دے چلتا پیا، ویڈیو پوری ویکھنی آخر تک۔ تو جانور میں تمہیں چیک کرا دے سا، سارے جانور چیک کرا دے سا، باقی ویڈیو آخر تک ویکھنی ہے۔ ویڈیو ویکھ تو اس تو بعد انہاں نال تسی رابطہ کرنا، انشاءاللہ تانوں مناسب ریٹ دے وچ جانور لگ جاسے۔ ماشاءاللہ اے بھی چیک کر سکتے ہیں، بہترین ماشاءاللہ مکھی چین جانور ہیں سارے بھی۔ کسے بھائی خریدو ان شاء اللہ نمبر نہ دے رابطہ کریں، ان شاء اللہ مناسب ریٹ میں ماشاء اللہ یہ پوری لاٹ لا دے سن۔ کسے بھائی لاٹ خریدنی 18-19 جانوروں کی لاٹ ہے بھائی، لاٹ دے بارے تھی انہوں نے رابطہ کر سکتے ہیں، تو لاٹ مل جائے مناسب ریٹ میں۔ اگر بھائی کسی 2-4 خریدنے ہوئے تو انہوں نے نمبر سے رابطہ کرو، واٹسپ نمبر انہوں نے ان شاء اللہ اتنے ویڈیو کے چلتا پی ہو سکتی، تھی انہوں نے رابطہ کرو، ان شاء اللہ مناسب ریٹ کے یہ جانور ماشاء اللہ مل جائے۔ باقی ماشاء اللہ جانور سارے بھی مکھی چین جانور ان پر بالکل زبردست، ان پر سارے بھی ماشاء اللہ۔ ریٹ پوچھنے کہ ان شاء اللہ ریٹ بھی نہ تھا مناسب ہی ہو سی، بالکل ریٹ کوئی زیادہ ریٹ نہیں ہونا، مناسب ریٹ ہو سی۔ باقی ماشاء اللہ لاٹ دی لاٹ ماشاء اللہ تھی چیک کر سکتے ہیں، بہترین سارے بھی جانور ماشاء اللہ بہترین ہیں بھائی، 2021 واسطے ماشاء اللہ بہترین جانور بن جاتے ہیں۔ باقی ماشاء اللہ دوستوں نے پوچھنے ہیں بھائی کو بھائی کہ ریٹ ہے بھی ہے، کن نہ دوں بارے بھائی۔ باقی ماشاء اللہ دوستو جانور سارے تم چیک کرا دیں، ماشاء اللہ بہترین جانور ہیں سارے بھی پورے ترسلے نا۔ باقی دوستو ساری کوشش ہوتی ہے کہ تمہیں جانور چنگے بھی کھائے بھی ریٹ بھی مناسب ہوے، تو ان شاء اللہ بھائی کو پوچھنا ریٹ بھی ان شاء اللہ انہوں کا مناسب ہی ہو سکے، عمر ہی پوچھنے۔ السلام علیکم بھائی، کن جانور ہیں تھوڑے کو؟ 18 جانور ہیں، تو کیا ریٹ ہے انہوں کا؟ 16 اچھا، یعنی کہ 16,000 منڈی کا ریٹ ہے بھی ہے، تو 14,000 روپیہ 14,000 دوستو دے دے سے۔ اچھا نمبر دسو، آدھا 0302-79-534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 -
334. لا دوستو انہاں دا نمبر ہے پیا، نمبر انہاں دا ویڈیو تے چلدا پیا، تسی انہاں نال رابطہ کرو، انشاءاللہ تہانوں واٹس ایپ تے جانور چیک کرا دے سن، تے انشاءاللہ مناسب ریٹ تے 14,000 روپے ماشاءاللہ لاٹ دا ریٹ ہے پیا 18 جانور نے. تو دوستو ہوں اِسی آئے راشد بھائی کو، ماشاء اللہ وہ جانور تم چیک کرنے آئے، جانور چیک کرنے ان کو ماشاء اللہ بہترین 2021 والے جانور ماشاء اللہ کھڑے نے، تو جانور ماشاء اللہ بہترین ہیں. کنے جانور ہیں ویرے؟ 8 جانور ہیں ماشاء اللہ، 8 جانور تمہیں میں چیک کرا دینا. کسی بھائی نے چاہیے ان شاء اللہ راشد بھائی کا نمبر ویڈیو کے چلتا پہ، تھی انہوں نے رابطہ کرو، رابطہ کر کے جانور خرید سکتے ہیں بالکل مناسب ریٹ پہ. جو باقی نوک صاحب ان شاء اللہ ان جانوروں کی گارنٹی ہو سکتی، کوئی جانور دے انہیں ان شاء اللہ ان جانوروں کی میری گارنٹی ہو. باقی جڑے جانور تھی جا منڈی سے ریٹ چیک کرا رہے ہیں، وہ تھی اپنی ذمہ واری سے جانور خریدنے ہو سن، کیونکہ کوئی بندے واقف ہوتے ہیں، کوئی بندے واقف ساڈے نہیں ہوتے. باقی جڑے یہ جانور تمہیں 8 سے چیک کریں پہ، ان شاء اللہ کسی بھائی خریدنے ہوئے راشد بھائی کا نمبر ویڈیو کے چلتا پہ، تھی انہوں بھی رابطہ کر سکتے ہیں. اس تو بعد ان شاء اللہ تھی میرے بھی رابطہ کر سکتے ہیں ان شاء اللہ. تو جانور جڑے بھی دسے ان شاء اللہ نوکس ایپ تو بالکل ہی پاک ہو سکتی، کوئی ایپ نوکس کی گارنٹی ہو سی ساڈی. باقی جانور ماشاء اللہ تم چیک کرا دینا 8 جانور. تو باقی ریٹ پوچھنا انہوں کا کہ ریٹ کرتے ہیں، نمبر بھی بھائی کا پوچھنے ہیں، ان شاء اللہ تھی انہوں کے نمبر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہاں بھائی کہ ریٹ ہے انہوں کا؟ کنے جانور ہیں بھلا؟ 8 جانور ہیں. تو کہ ریٹ ہے؟ 23,000 پٹھے کا. تو نمبر دس؟ 0300 پورا 72 72 79 609. لے واٹس ایپ نمبر ہے؟ لے دوستو یہ بھائی کا واٹس ایپ نمبر ہے، تھی انہیں واٹس ایپ نمبر سے رابطہ کر کے جانور خرید سکتے ہیں. ان شاء اللہ تھی انہوں نے رابطہ کرو، تمہیں واٹس ایپ سے بھی جانور چیک کرا دے سن. باقی جانور انہوں نے جی ڈیری کٹھی ہے 8 جانور ہیں، وہ تمہیں میں چیک کرا دیتے ہیں. باقی دوستو ویڈیو پوری ویکھی کرو، آخر تک ویکھی کرو، تو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک بھی کیا کرو، تو چینل سبسکرائب کیا کرو. اسی محنت کرنے تھوڑے واسطے، تمہیں بھی چاہیے تھوڑی گھڑی محنت کرنی چاہیے کہ ویڈیو پوری اینڈ تک
کی کرو. کوئی دوست آخر ویڈیو اینڈ میں چھڑ دیں یا جڑا نا آدھ ویڈیو ویکتے ہیں چھڑ دیں ویڈیو پوری آخر تک ویکھی کرو. تو ساری یہ تھوڑے کہ بار بار گزارش ہے دوستوں. ہوں اِسی آ گئے شہزاد بھائی کو. شہزاد بھائی تو اِسی جانور ماشاء اللہ چیک کرنے جڑے انہوں کو ماشاء اللہ لاٹ ہے پی. شہزاد بھائی تو پوچھنے پہ کنے جانور ہیں پہ کنے بکرا کی ماشاء اللہ تھوڑے کو لاٹ ہے پی. باقی شہزاد بھائی تو جانور تو اِسی چیک کرنے تو پوچھنے ہوں ماشاء اللہ لاٹ پوچھنے شہزاد بھائی کو کنے جانور انہوں کو کہ جن کے ریٹ کر رہے ہیں ماشاء اللہ. ہاں بھائی کنے جانور ہیں تھوڑے کو؟ ستارہ جانور ہیں. تو کہ ریٹ ہے انہوں کا مناسب جی؟ ستارہ ہزار پٹھے کا دوستو. تو نمبر دس آتا 0300 پورا 830 99 26. واٹس ایپ نمبر ہے؟ واٹس ایپ نمبر بھی رابطہ نمبر بھی لے دوستو. یہ بھائی ہوں کا واٹس ایپ نمبر ہی یہ بھی ہے جہاں رابطہ بھی تھی اسی نمبر سے کر سکتے ہیں. ستارہ جانوروں کی لاٹ ہے. کسی بھائی لاٹ چاہیے ہوئے تو بھائی نہ رابطہ کرے واٹس ایپ نمبر سے تمہیں جانور چیک کرا دے سن. اگر بھائی جہاں نہ کوئی دو چار بھی خریدنا چاہے تو انہوں نے رابطہ کر سکتا ہے. دو چار بھی تمہیں واٹس ایپ چیک کرا دے سن. باقی جانور تمہیں پورے تسلے سارے جانور تمہیں چیک کرا دینا ماشاء اللہ. بہترین جانور ہیں پر سارے کئی چٹے چینے ماشاء اللہ کئی مکھی چینے جانور ہیں پر کیونکہ لاٹ ہے پی. اصل لاٹ جانور ایک کر کے جانور نہیں چیک کرا سکتے کہ ٹائم لگ جاتا ہے. باقی ٹائم جڑا منڈی تو ہوتا ہے تھوڑا جہا تھوڑا ہوتا ہے گاہک کا ٹائم ہوتا ہے. باقی تھی جس ٹائم رابطہ کر سو اس ٹائم تمہیں واٹس ایپ جانور سارے ایک کر کے بھی چیک کرا دے سے. نمبر مول ہے 10 0300 پورا 830 99 26. واٹس ایپ نمبر؟ واٹس ایپ نمبر دوستو انہوں کا واٹس ایپ نمبر ہے. تو باقی رابطہ نمبر بھی یہی ہے بھی تم انہوں نے رابطہ کرو تو واٹس ایپ سے تمہیں جانور بھی سارے ایک کر کے بھی چیک کرا دے سن. کیونکہ ہوں جڑے ہیں نا ٹائم تھوڑا جہا گھٹ ہوتا نہ تھان بھی تھوڑی ہوتی ہے تو جانور نہیں چیک اتو گاہ ہوتا جانور نہیں چیک کرا سکتے. باقی تھی رابطہ کر سو تھی جہاں بھی جانور انہوں نے ان شاء اللہ تمہیں وہی جانور ہے واٹس ایپ سے علیحدہ ویڈیو کر کے بھی تمہیں چیک کرا دے سن. باقی دوستوں ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرو چینل سبسکرائب کرو تو ویڈیو دوستوں میں بھی ضرور شیئر کرو.